सभी नाज़रीन और सामाईन की खिदमत में मेरा सलाम अर्ज़ है। दोस्तों, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो आइए शुरू करते हैं। उर्दू अदब के चंद रुझानात और तहरीकें। बहुत मुख्तसर है दोस्तों और बड़ा अहम ये वीडियो है, इसको आप ज़रूर याद रखिएगा। तो तहरीकों का निज़ाम मानवियत पर कायम है। तहरीक की बुनियाद मौजू पर रखी गई है, ना कि पैकर पर। पैकर का यह लफ्ज़ आया तो पैकर के मायने हैं चेहरा, शक्ल, सूरत, यानी कि जमा है इसकी पैकरान। याद रखिएगा दोस्तों इसकी। और तहरीकों की तफसील हस्ब ज़ैल है। पहली तहरीक है तंज़ की तहरीक। तहरीक के मायने हैं दोस्तों हरकत देना, किसी बात को शुरू करना, तरगीब देना, मसला जज्बाती। तो जाफ़र जटली इस तहरीक का बानी है। जाफ़र जटली तंज़ की तहरीक का बानी है, नोट कर लीजिएगा, मगर वो इसको नशो नुमा न दे सका। और सौदा ने इस तहरीक को हिज्ब की सूरत में परवान चढ़ाया। सौदा ने। दूसरी तसव्वुफ़ की तहरीर है। तसव्वुफ़ यानी सूफ़ियों का अक़ीदा, जिसको कहते हैं दिल से ख्वाहिश को दूर करके खुदा की तरफ ध्यान लगाना। तसव्वुफ़ के ये मायने हैं। वली दक्कनी तसव्वुफ़ की तहरीक का बानी है। इसका महबूब पैकर यानी कि इसकी शक्ल सूरत जो है गज़ल है। ये तहरीक आग की तरह उर्दू शायरी में फैली, खूब फली फूली और परवान चढ़ी। 18वीं सदी और 19वीं सदी में इसका ये ज़ोर था कि ये सारी उर्दू शायरी पर छाई हुई थी। 20वीं सदी के दूसरे रबा में इसकी ज़िंदगी का ख़ात्मा हो गया। सौदा इन दो मुतवाज़ी और दो मुतज़ाद तहरीकों का बानी है। इसका महबूब पैकर क़सीदा है और इसी पर इसकी शोहरत का दारोमदार है। इसने जटल के तंज़ को हिज्ब की शक्ल में बदला है। हिज्ब के पहलू इसने मदा सराई भी की है। कुनूतियत की तहरीक मीर तक़ी मीर इसका बानी है। मीर तक़ी मीर इसका बानी है और इसका महबूब पैकर गज़ल है। यानी कि मीर तक़ी मीर का जो महबूब पैकर है वो गज़ल है। याश बेअमली और ज़िंदगी से बेजारी इस तहरीक के अनासिर हैं। इसके आकोश तरबियत में एक नए फ़लसफ़ा कम ने तरबियत पाई जो उर्दू अदब में तसव्वुफ़ की तरह मकबूल हुआ। ये फ़लसफ़ा तग़ज़्ज़ुल का मुतरादिफ़ और गज़ल की जान है। इस फ़लसफ़े का असर उर्दू शायरी में इस तरह रचा बसा हुआ है जिस तरह सुर्ख़ी मेहंदी के वजूद में रची हुई है। जमालियात की तहरीक मीर हसन इस तहरीक का बानी है। मीर हसन इस तहरीक का बानी है। इसका महबूब पैकर मसनवी है। यानी मसनवियाँ इन्होंने बहुत ज़्यादा लिखी हैं और मसनवी को ये पसंद करते हैं, इसलिए इनका पसंदीदा सिनफ़ सुखन जो है वो मसनवी है। इस तहरीक ने उर्दू शायरी में बड़ी अदबियत और बड़ा वज़न पैदा कर दिया और मुस्तकिल असर छोड़ा है। ये तहरीक वसी पैमाने पर न फैल सकी। रेख्ती की तहरीक ख्वाजा मीर सोज़ इस तहरीक का बानी है। ख्वाजा मीर सोज़ जो लखनऊ के हैं वो ख्वाजा मीर सोज़ इस तहरीक का बानी है। इसका महबूब पैकर गज़ल है। इसमें गज़ल के लुग़वी मायनी राज गुफ्तन ब माशूक का हकीकी मायनी में हक़ अदा किया जाता है। माशूक से बेतकल्लुफ़ और तसन्नो गुफ्तगू की जाती है, जिसका लबो लहजा नहायत शीरीं और दिलनशी होता है। इस किस्म की शायरी में औरतों की ज़बान इस्तेमाल की जाती है। मरसिये की तहरीक इसका संग बुनियाद 17वीं सदी में दक्कन में रखा गया, मगर इसे 18वीं सदी में ज़मीर, खलीक, दिलगीर और फसी के हाथों नशो नुमा हुआ। इसको सही मायनी में मीर अनीस ने इस तहरीक को बनाया। मुसद्दस इस तहरीक का महबूब पैकर है। मुसद्दस की शक्ल में ही मरसिये लिखे गए हैं, इसलिए ये इसका महबूब पैकर है। नवा है मामला बंदी। मामला बंदी की तहरीक इंशा और जुर्रात इस तहरीक के बानी हैं। इंशा और जुर्रात इन दोनों की जहानत व
فطانت نے اس تحریک کو 4 چاند لگا دیے۔ غزل اس تحریک کا محبوب پیکر ہے۔ فطانت کے معنی ہیں دوستو فوراً سمجھ آ جانے والا، عقل مندی، دانائی، یہ اس کے معنی ہیں فطانت کے۔ رجائیت، اب آتا ہے رجائیت کی تحریک۔ رجائیت کی تحریک، رجائیت کے معنی ہیں اچھے خیال رکھنا، تصویر کا روشن پہلو دیکھنا۔ رجائیت دوسرے معنی میں یا آرزو سے بھرا ہوا، یہ اس کے معنی ہے رجائیت کے۔ تو رجائیت کی تحریک، اس کا نظیر اکبر آبادی اس تحریک کا بانی ہے۔ کس کا؟ رجائیت کا۔ زندگی کے تمام موضوعات اور اردو شعر کے سارے پیکر اس کے محبوب پیکر ہیں، یعنی ہر پیکر پر انہوں نے ہر شکل میں شاعری کی ہے۔ واقعیت اور جزیات نگاری اس تحریک کے خاص عناصر ہیں۔ عناصر جمع ہے عنصر کی۔ اصلاح زبان کی تحریک، ناسک اس تحریک کا بانی ہے۔ ناسک اس تحریک کا بانی ہے جس نے اصلاح زبان کے چکر میں ہندی کے بہت سے نرم و سبک اور شیریں الفاظ جمع کر کے اردو شاعری کو لفظوں کا ایک گورکھ دھندا بنایا ہے۔ جذبات نگاری کی تحریک، یہ سب تحریک ہیں دوستو۔ جذبات نگاری کی تحریک، جذبات نگاری کی تحریک ہے۔ مومن اس تحریک کا بانی ہے۔ مومن خواہ مومن جو ہیں اس تحریک کے بانی ہیں۔ غزل اور مثنوی اس کے محبوب پیکر ہیں۔ مومن نے اس صنف کو آرٹ کی حیثیت سے فروغ دیا۔ جذبات میں محبت اور محبت میں جنسی محبت پر اس تحریک میں خاص زور دیا گیا ہے۔ رشک بے قراری، فراق، مکر، طنز، چونچلہ اور جنسی محبت کے دوسرے نفسی لوازم کا خوب جائزہ لیا گیا ہے جذبات نگاری کی تحریک میں۔ ڈرامے کی تحریک، امانت اس تحریک کا بانی ہے۔ امانت لکھنوی جنہوں نے اندر سبھا ڈرامہ لکھا ہے وہ اس کے بانی ہے، جبکہ پہلا ڈرامہ لکھا ہے واجد علی شاہ نے رادھا کنہیا، لیکن امانت اس تحریک کا بانی ہے جن کا باقاعدہ ڈرامہ اسٹیج ہوا تھا، مگر اس کے عہد میں اسے فروغ نہیں ملا۔ ڈرامے کا فروغ آغا حشر کاشمیری کے ہاتھوں ہوا۔ انہوں نے اس تحریک کی نشات ثانیہ کی ہے۔ نشات ثانیہ کسی قوم یا ملک کا اثر نو ترقی کرنا یا دوبارہ عروج پانا، اس کے یہ معنی ہیں نشات ثانیہ کے۔ گیت کی تحریک، یہ دوستو گیت ہے، کچھ کٹا ہوا ہے۔ گیت کی تحریک، اس 19ویں صدی کے پہلے ربع میں ظفر نے اس تحریک کی بنیاد ڈالی۔ ظفر نے تھیٹر اور سنیما کے باعث اس تحریک کو فروغ حاصل ہوا، اور 20ویں صدی کے بہت سے شاعروں حفیظ، جوش، شکیل، مجروح، کیفی وغیرہ نے اس تحریک کو بارآور بنایا۔ فلسفیت کی تحریک، غالب اس تحریک کا بانی ہے۔ اس نے دقیق خیالات کو پرشکوہ الفاظ میں پیش کر کے سوری اور معنوی حیثیتوں میں توازن کی بنیاد ڈالی اور شعر کا معیار بلند کیا۔ اس تحریک نے شعر کو فکر بیدار کرنے کا ذریعہ بنایا اور اس میں زندگی کے اہم مسائل کا جائزہ لینے اور کائنات کے پروقار حقائق کا تجزیہ کرنے کی صلاحیت پیدا کی ہے۔ روزمرہ کی تحریک، داغ اس تحریک کا بانی ہے۔ کون؟ داغ اس تحریک کا بانی ہے۔ اس نے شعر کی معنویت کے مقابلے میں محاورے کی صحت اور زبان کی سلاست پر زور دیا ہے۔ نیچرل شاعری کی تحریک، یہ تحریک 20ویں صدی میں مغربی ادب کے صحت مند عناصر اور نظیر کے کلام کے کائناتی و معیاری اجزاء کے امتزاج سے پیدا ہوئی ہے۔ امتزاج کا مطلب ہے دوستو ملاوٹ، ہم آہنگی، یعنی ہم آہنگی والے الفاظ پیدا ہوئی ہے۔ اس تحریک کے بانیوں نے غزل سے زیادہ نظم پر زور دیا ہے اور اپنی نظموں کو زندگی کا شاعر اور ترجمان بنایا ہے۔ آزاد، سرور جہاں آبادی، حالی، اسماعیل میرٹی، شبلی، اکبر اور شوق قدوائی اس تحریک کے مشہور علم بردار ہیں۔ طنز و مزاح کی تحریک، اکبر اس تحریک کا بانی ہے۔ کون ہے؟ اکبر
الہآبادی اس تحریک کا بانی ہے جس نے ہم عصر معاشرت پر حکیمانہ نظر ڈالی اور طنز و مزاح کے پردے میں معاشرے کا پوسٹ مارٹم کیا ہے۔ 19واں ہے اسلام پسندی کی تحریک۔ اقبال اس تحریک کے بانی ہیں۔ کون؟ علامہ اقبال اس تحریک کے ہیں جنہوں نے اپنی شاعری کے ذریعے تمام دنیا کو اسلامی نظام حیات اپنانے کی دعوت دی ہے۔ حفیظ جالندھری، احسان دانش، ماہر القادری، کوثر نیازی، نعیم صدیقی، روشن صدیقی، عامر عثمانی، حیرت شمولوی اور حفیظ میرٹھی وغیرہ شعراء نے اپنی تخلیقات کے ذریعے اس تحریک کو آگے بڑھایا۔ رومانی تحریک جوش اور اختر شیرانی اس تحریک کے روح رواں تھے۔ جوش اور اختر شیرانی، ساغر نظامی، روشن صدیقی، اختر انصاری، مجاز لکھنوی، فیض احمد فیض جذبی اور علی سردار جعفری، ساحر لدھیانوی، احمد ندیم قاسمی وغیرہ شعراء اس تحریک کو پروان چڑھایا ہے۔ ترقی پسند یا اشتراکی تحریک، اس تحریک نے سماج کی دکھتی ہوئی رگوں کو پکڑا اور تمام دنیا کی نجات میں بین الاقوامی کمیونزم میں سمجھی۔ فیض احمد فیض، احمد ندیم قاسمی، احمد فراز، معین احسن جذبی، مجاز لکھنوی، علی سردار جعفری، کیفی اعظمی، مخدوم محی الدین، ساحر لدھیانوی، اختر شیرانی وغیرہ شعراء نے اس تحریک کو مقبول عام بنانے میں حصہ لیا۔ فی الحال دوستو آج کی ویڈیو کو ہم یہیں ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور اسی طرح مفید ویڈیو ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل جائے۔ اللہ حافظ۔